ہم کہنا چاہتے ہیں امریکہ کو کہ آپ ہمارے راجنیک کو ہر بھارتی بہت آہت ہے دکھی ہے میرا ٹمپنی ہے امریکن ویکتی کو کہ آپ سدھر جاؤ نہیں کو لاؤ نہیں تو سدھرے اس کا اور بھی بھاری آپ کو ہمارے آپ کو گرا پڑے گا اور لوگ اور بھی مجبور کے سڑکوں پہ آئیں گے لڑکے روز پڑے گی تیری دادا گری نہیں چلے گی